بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو گائز، آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے جی گجراںوالہ بورڈ کا جو رزلٹ ہے اور ایڈمیشن اور رول نمبر سلپ وغیرہ جو بھی ڈیٹیلز ہیں گجراںوالہ کے لیے۔ تو آج ہم، اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری طور پر سبسکرائب بٹن پہ کلک کر دیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے۔ اس کو یہاں سے دیکھیں گے، گجراںوالہ بورڈ ہم نے سرچ بار میں لکھ لیا۔ تو اگر آپ سسٹم یا لیپ ٹاپ یوز کر رہے ہو تو سیم یہی پروسیجر آپ نے یوز کرنا ہے، اور اگر آپ موبائل پر ہو تو آپ نے جو موبائل کے جو سرچ بار ہوتی ہے نا، گوگل کی جی لکھا ہوگا، اس کے آگے پٹی سی ہوگی، اس میں آپ نے یہ گجراںوالہ بورڈ لکھ لینا ہے۔ تو یا جب لکھیں گے تو بہت سی ویب سائٹ آئیں گے، جو مین کی ویب سائٹ ہے bais.gw.edu.pk کے آپ نے یہاں پر آنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پر آ کے آپ نے مین جو ویب سائٹ ہے اس پہ کلک کر دینا ہے، کیونکہ یہ آفیشیل ویب سائٹ ہے، باقی ساری گھوم گھما کے یہاں پر آ رہی ہے، تو اس لیے ہم اسی پر ہم لے کے چلیں گے اس کو۔ تو یہ جی آپ کی مین ویب سائٹ اوپن ہو گئی ہے، اس کا اوور ویو ہے، جو جو چیز آپ چاہ رہے ہو، رجسٹریشن آپ نے کروانی ہے، ایڈمیشن کروانا ہے، رزلٹ چیک کرنا ہے، رول نمبر سلپ چیک کرنی ہے، تو ساری کی ساری چیزیں گجراںوالہ اسٹوڈنٹس کو یہیں سے ملیں گی۔ یہ دیکھیں، رجسٹریشن کروانی ہے تو یہاں پہ کلک کرنا ہوگا، ایڈمیشن کروانا ہے تو یہاں پہ کلک کرنا ہوگا، رزلٹ وغیرہ چیک کرنا ہے تو یہاں پہ چیک اس پہ کلک کرنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور یہ ایک پاپ اپ آ گیا ہے جی، یہ دیکھیں کہ پرائیویٹ اور ریگولر ایڈمیشن کے میٹرک اینول فور ایگزام 2020 یہ بھی جا رہے ہیں، آفٹر رزلٹ اپلائی فور کریکشن ان بایو ڈیٹا یہ بھی ہے، آن لائن ری چیکنگ HSSC اور 11-12 کا یہ ہے، پرائیویٹ ریگولر ایڈمیشن فور SSC Part 1 اینول فور ایگزام، یعنی کہ یہ دیکھیں ساری چیزیں آپ کو یہ مل جائے گی یہاں پر، کیونکہ اپڈیٹس ہو رہی ہیں، نئی چیزیں ابھی ایڈمیشن جانے والے آئی تھنک سو، تو اس وجہ سے ہمیں یہ نوٹیفیکیشن دیکھنے کو مل رہا ہے، ٹھیک ہے؟ نوٹس فار مارکس امپرومنٹ کینڈیڈیٹس ان ایڈمیشن ویو، تو ان کو بار بار بلنک کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ ہے یعنی کہ جنہوں نے اپنے نمبر وغیرہ امپروو کرنے ہیں۔ تو تھوڑا سا نیچے جائیں گے تو وہ چیزیں دیکھتے ہیں کیا کیا چیزیں آ رہی ہیں۔ دیکھیں جی، 9th کا رزلٹ چیک کرنا ہے تو 9th پہ کلک کر دینا ہے، میٹرک کا 10th کا چیک کرنا ہے یعنی کہ یہاں پہ کلک کر دینا ہے، انٹر کا کلک چیک کرنا ہے تو یہاں پر، اور انٹر پارٹ 2 یعنی کہ 12th کا چیک کرنا ہے تو یہاں پر، رجسٹریشن کروانی ہے تو 9th کلاس کے یہاں پر اور 11th کلاس کے یہاں پر، یعنی کہ بڑی سمپل سی ویب سائٹ اور کافی ہیلپ فل جو ہے انفارمیشن دی ہوئی ہے، اور یہاں سے آپ اس کو چیک کر سکتے ہو۔ یہ کچھ ڈاکومنٹس کی ہے، یہ چل رہی ہیں، نیوز وغیرہ چل رہی ہیں، تو ان کو آپ پڑھنا چاہ رہے ہو تو اس کو آپ ریڈ مور پہ کلک کریں گے تو آپ نیکسٹ فائل کو اس کو اوپن کر کے آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ تو یعنی کہ آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہونا چاہیے، جو گجراںوالہ کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ، انہوں نے یہ ویب سائٹ اوپن کر لینی، کون سی؟ bais.gw.edu.pk، ٹھیک ہے؟ اوپن کرنے کے بعد جو جو چیزیں ریکوائرمنٹ ہیں، تو ایک تو یہ دیکھیں مینیو بار آ رہا ہے ان کا، اور اس کے علاوہ یہ نیچے بھی انہوں نے باکس دیے ہوئے ہیں، تو جو چیز آپ کو چاہیے، رزلٹ چاہیے، ایڈمیشن چاہیے چیک کرنے کے لیے، ڈیٹ شیٹ چاہیے، اس کا بھی باکس ادھر بن جائے گا۔ تو یہ چیزیں آپ آسانی سے ایک ہی ویب سائٹ پر آپ کو مل جائیں گی، اتنا کسی کو کہنے کہ یار میرا رزلٹ چیک کرے، یہ کر وہ کر، موبائل اب آپ کے پاس ہوتا ہے تو اس کو ایزیلی آپ خود بھی چیک کر سکتے ہو، بالکل سمپل وے ہے۔ تو اس میں ساری چیزیں میں رپیٹ کر دیتا ہوں کہ آپ اس میں جو ہے رزلٹ اپنا چیک کر سکتے ہو، اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہو، اپنا ایڈمیشن کروا سکتے ہو، رول نمبر آپ جو ہے رول نمبر سلپ ہو اس کا بھی آپ کو یہیں سے ملے گا، جو بھی چیزیں آپ کو ہیں نا تو ادھر سے ملیں گے۔ یہ اسپیشلی جو ہیں گجراںوالہ بورڈ کے حوالے سے، جو گجراںوالہ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ ویڈیو، تو ان کی جو ساری کیوریز وہ ان یہاں پر کلیئر ہو جائیں گے، ان کے سارے آنسر مل جائیں گے۔ تو امید ہے کہ آپ دوستوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں تو کمنٹ کیجئے، اور ویڈیو کو شیئر کیجئے تاکہ دوسرے دوستوں کو بھی مزید اس کے بارے میں انفارمیشن اور نالج مل سکے۔ تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔